अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन 55,000 सब्सक्राइबर्स हम हो चुके हैं, तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। इंशाल्लाह इस महीने के आखिर तक 60,000 एंड देन 1 लाख का सफर हम शुरू करेंगे। डॉन अखबार का आज का एडिटोरियल है जी, वहां पर लिखा गया लीकी स्टेट यानी लीक होने वाली स्टेट, जो लीक हो जाती है वो वाली रियासत। कहानी ये है कि जो जानू ठीक हो ठीक नहीं हो, खाना खाया नहीं खाया, व्हाट्सएप नाइस डीपी डियर, ये जो सब कुछ ऑनलाइन हम करते रहे सारे, ये डेटा लीक हो गया है। तो मेरे और आपके जो जज्बात थे, एहसासात थे, जो फीलिंग्स थी, जो सनसनाहट थी, जो सब कुछ था, वो सब कुछ अब ऑनलाइन बिक रहा है। 200 रुपए में, 500 रुपए में, 600 रुपए में बिक रहा है। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा और खौफनाक ब्रीच है। 18 करोड़ लोगों का डेटा नाज़रीन लीक हो गया। 18 करोड़ लोगों का डेटा मार्केट के अंदर इस वक्त उनके जज्बात, एहसासात ये पड़े हुए हैं। इदारों का काम था ये चीजें रोकना, स्टेट का काम था ये चीजें रोकना, और ये बेसिक राइट्स के वायलेशन, ये नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस एक क्रिएट हो गया है। बल्कि इसके अंदर मोहसिन नकवी का डेटा भी लीक हो गया, वो भी आपके सामने रख देते हैं। साथ नाज़रीन एक और अपराइजिंग हुई है, एक और बगावत हुई है। एक दफा फिर अवाम खड़ी हुई है और उसने हुकूमत की धज्जियां उड़ा दी, उधेड़ कर रखा है पूरे रियासती ढांचे को, कोलैप्स करवा दिया है, जूती तले रौंद कर रखा है उन्होंने। और इसे जैन जी प्रोटेस्ट कहा जा रहा है, नई नस्ल का एहतजाज कहा जा रहा है, राइट्स के लिए प्रोटेस्ट कहा जा रहा है। और लिटरली लाशें तो गिरी है नाज़रीन, लेकिन उन्होंने बिल्कुल आप कह सकते हैं किची मरोड़ कर रखी है। पूरी स्टेट का जो कंट्रोल था उसकी गर्दन के ऊपर अवाम ने बाहर निकल कर घुटना रखा है कि भाई ऐसी की तैसी हमारे राइट्स को वायलेट करके, हमारी बुनियादी जिंदगी को वायलेट करके आप बता रहे हो कि जनाब पाबंदियां करें और ये करें और वो करें। ये हुआ क्या है नेपाल के अंदर नाज़रीन, आपके सामने रखते हैं। बैनुल अक़वामी बहुत बड़ी खबर बनी हुई है। साथ साथ अलीमा खान साहब के ऊपर एक एफआईआर हुई है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन एक ट्रिब्यूट, एक सलाम, एक सलूट पेश करने से आगाज करेंगे। एसएसजी कमांडो जनाब स्पेशल सर्विस ग्रुप के कमांडो, इंतहाई खूबसूरत जवान मेजर अदनान की शहादत के हवाले से उनकी जान चली गई, वो शहीद हो गए। नाज़रीन देखिए, जिंदगी सबकी जाती है, बहुत सारे लोग कुर्बानियां देते हैं। जम्मू के अंदर लोग कुर्बानियां देते हैं, जम्मू के अंदर लोगों की जान जाती है और ये सब कुछ होता है। लेकिन जो ये शहादत है या जो ये दिलेरी और बहादुरी थी, इसके ऊपर बहादुरी और दिलेरी, ब्रेवरी भी फख्र महसूस कर रही हूं। आज यकीन माने कि बहादुरी भी सर झुकाकर मेजर अदनान को सलूट पेश कर रही है कि यार क्या तगड़ा बंदा था। दहशतगर्दों ने नाज़रीन एफसी कैंट के ऊपर बन्नों में हमला कर दिया, दहशतगर्द अंदर घुस गए, कुछ लोगों को हॉस्टेज बना दिया, वहां पर कुछ शादतें भी हुई। एसएसजी ने वहां पर ऑपरेशन शुरू कर दिया, बहुत सारों को, जानवरों को मार दिया गया। लेकिन फिर जो मेजर साथ थे वो कंपाउंड के सेंटर में जमीन पर गिर गए। सामने नजर आ रहा है, वीडियो मौजूद है नाज़रीन, सामने नजर आ रहा है वो जो दहशतगर्द था वो गन लेकर तैयार बैठा हुआ था कि वो साथ जो मेजर साथ है उन्हें शहीद करे। वहां से जो इनका दोस्त है ये मेजर अदनान साहब, ये छलांग लगाते हैं और अपने उस दोस्त को नाज़रीन, अपने उस कुलीग को, अपने उस कमांडो को रेस्क्यू करने के लिए, उसकी जिंदगी बचाने के लिए ये बंदा ढाल बन जाता है, ये खुद उसके ऊपर गिर जाता है। 6-6.5 फुट लंबा तगड़ा खूबसूरत जवान, गोलियां सामने से आ रही हैं और ये उधर ही अनप्रेसिडेंटेड है। आज पूरा पाकिस्तान नाज़रीन गमज़दा है, पूरा पाकिस्तान रो रहा है, रंजीदा है। कमाल बहादुरी है, कमाल दिलेरी है, कमाल दिलेरी है ना। अल्लाह ताला हमारी रियासत के अंदर से नाज़रीन ये दहशतगर्दी खत्म करे। मेजर अदनान जैसे लोग बहुत कम पैदा होते हैं, अल्लाह ताला इनकी जिंदगियां महफूज रखे इन जैसे दरिंदों से। वी हैव टू डिसाइड फॉर वंस कि हमने इसके बारे में क्या करना है, हमने कैसे इस चीज को अवॉइड करना है, कैसे अपने जवानों को, इदारों के जवानों को, मिलिट्री के जवानों को, एसएसजी कमांडोज के जवानों को नाज़रीन बचाना है। हम क्यों इतने बहादुर दिलेर खूबसूरत जवानों की जो खून है वो कि इस तरह से बह रहा है, नहीं होना चाहिए। इसकी बहादुरी जो है अनप्रेसिडेंटेड, अनप्रेसिडेंटेड, ये हमारे माथे का झूमर है। दिल बहुत ज्यादा परेशान है, बट व्हाट अ जेंटलमैन, व्हाट अ मैन, क्या जवानी थी। जवानी भी इसके ऊपर आज फख्र महसूस कर रही होगी। नाज़रीन नेपाल के अंदर बुनियादी तौर पर हुआ यह है कि नेपाल के ऊपर बात होना शुरू हो गई, हुकूमत करप्शन कर रही है, हुकूमत 2 नंबरी कर रही है। पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क है, ज्यादा दूर नहीं है। हुकूमत इंज कर दी है, हुकूमत चूंज कर दी है, टैक्सेस लगा दिए गए, अवाम को निचोड़ना शुरू कर दिया, नौकरियां नहीं है। फिर इन्होंने जब सोशल मीडिया पर अवाम ने रोना डाला, भाई ये करप्ट हुकूमत है, ये पैसे लूट रही है, ये इंज कर रही है, उंज कर रही है। यानी एक कहानी, जिस तरह पाकिस्तान में स्कैंडल सामने आते हैं ना कि चीनी के ऊपर 300 अरब डॉलर बना दिए गए, गंदम के ऊपर 200 अरब डॉलर बना दिए गए, इवन घी के ऊपर इतने पैसे बना दिए गए, फलाने के ऊपर इतने पैसे। तो दिस इज हाउ जो यही चीजें नेपाल के अंदर हो रही थी। नाज़रीन जेनजी खड़ी हुई, यानी जो मौजूदा नस्ल है ये खड़ी हुई और एहतजाज शुरू हो गया, प्रोटेस्ट शुरू हो गया। अच्छा, उससे पहले हुकूमत ने तमाम सोशल मीडिया एप्स बंद कर दी, फेसबुक बंद कर दिया, ट्विटर बंद कर दिया, यूट्यूब बंद कर दिया, चैट जीपीटी बंद, यानी सब कुछ सोशल मीडिया पूरे का पूरा बंद कर दिया। यह बात आपने ध्यान में रखनी है कि सोशल मीडिया अभी आपका बेसिक राइट है, ये आपका बेसिक सर्वाइवल है, इट्स योर बेसिक राइट। ये सिर्फ सोशल मीडिया नहीं है, ये पेंसिल भी फारे होगी, ये सिर्फ सोशल मीडिया नहीं है नाज़रीन, ये आपका बेसिक बुनियादी एक राइट है, बुनियादी आपका एक हक है जो कि रियासत पाबंद है आपको देने के लिए। बदकिस्मती से मेरे कश्मीर में नहीं है,
میں کشمیر میں خود جاتا ہوں ناظرین، وہاں پر یہ چیزیں یعنی انٹرنیٹ موبائل فون سروس کال کرنے کے لیے گھنٹہ آپ ہیلو ہیلو کرتے رہے سارا دن بیٹھ کے. تو یہ بیسک رائٹ ہے جو کہ ریاست نے دینے ہیں، اور ریاست پابند ہے کہ آپ کو بیسک رائٹ دے گی. یہی کام نیپال کے اندر ناظرین ریاست نے یہ کیا، انہوں نے سوشل میڈیا بند کر دیا، لوگ سڑکوں پر 19 لوگوں کی جانیں گئی ہیں ناظرین، لوگ ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے، لوگ پریزیڈنٹ ہاؤس کے اندر گھس گئے، لوگ پارلیمان کے اندر گھس گئے، لوگ پارلیمنٹیرین کے گھروں کے اندر گھس گئے، اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 21 ایم پیز استعفیٰ جو ممبر آف پارلیمنٹ ہے استعفیٰ دے چکے ہیں، ان کے پرائم منسٹر نے استعفیٰ دے دیا، ان کے ہوم افیئرز نے استعفیٰ دے دیا، وہاں کی پوری کیبنٹ تمام تر لوگ استعفیٰ دے چکے ہیں، اور وہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں ہمیں نکلنے دیں، یہاں سے بھاگنے دیں. اور وہ لوگ کہہ رہے اب تمہیں بھاگنے نہیں دیں گے. اور یہ کون ہے؟ جین زی، یہ 2000 کے بعد کی پیدا ہونے والی نسل ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو بہیو کر رہے ہیں، یہ ینگسٹرز ہیں جو رائٹس کلیم کر رہے ہیں، جو ان کی بدماشیاں تھیں نا نیپال کے اندر ناظرین، چک لیں گے، بندہ غائب کر دیں گے، بندہ اٹھا لیں گے، کیسز بنا دیں گے، مار دیں گے، انج کر دیں گے، انج کر دیں گے، جو کئی نسلوں کو یہ ڈراتے خوفزدہ کرتے آئے ہیں. نیپال کے اندر ناظرین لوگوں نے یہ ساری چیز کو روند کر رکھا ہے، وہ باہر نکلے اور پھر اس کے بعد انہوں نے کچی مروڑ کر رکھی ہے. اب وہ عوام کے سامنے ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں معاف کر دیں، گھروں میں جائیں، ہم انٹرنیٹ بھی کھول رہے ہیں، ہم فیس بک بھی کھول رہے ہیں، ہم سب کچھ کھول رہے ہیں، ہم آپ کی جو چیزیں ایکسپینسو ہوئی ہیں وہ بھی واپس لے رہے ہیں، پرائس ہائیک بھی واپس لے رہے ہیں، ہم چیزیں آپ کے لیے سارٹ آؤٹ کرنے والے ہیں، ہم نوکریوں کا بھی پربند کریں گے، بندوبست کریں گے، برائے مہربانی آپ لوگ اب واپس چلے جائیں. انڈونیشیا کے بعد ناظرین بنگلہ دیش، شری لنکا، انڈونیشیا اینڈ ناؤ نیپال، یہ صرف اسی ریجن کے اندر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ناظرین ڈیٹا لیک ہوا ہے، اور یہ لیکی سٹیٹ باقاعدہ سے یہ ڈان نیوز کا آج کا ایڈیٹوریل ہے، اور وہ پوچھ رہے ہیں کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ اتنا خوفناک قسم کا بریچ کیسے ہوا ہے، یہ کیسے ڈیٹا لیک ہوا ہے. اب میں ایگزیکٹ فگرز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ کتنا میسو بریچ ہے جو کہ ہوا ہے. یہ ہے کہ ناظرین دا پاکستانی ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی سسپیکٹ انوالومنٹ بائی دا پولیس آفیسرز، وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید پولیس آفیسرز اس کے اندر شامل ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. سم ڈیٹا لیک ہوا ہے، یہ 500 روپے میں بک رہا ہے، اور کال لاگ جو آپ نے ٹیلی فون کالز کی تھی یہ 2000 روپے میں بک رہی ہیں. ٹریول ہسٹری آپ کی 5000 میں بک رہی ہے سوشل میڈیا پر. اور انٹیریئر منسٹری محسن نقوی صاحب نے اس کے اوپر نوٹس تو لے لیا. یہ بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 18 کروڑ لوگوں کا ڈیٹا لیک ہوا ہے، اور یہ 180 ملین لوگوں کا ڈیٹا آن لائن لیک ہوا ہے. اچھا پھر یہ محسن نقوی صاحب ہیں، ان کا ڈیٹا بھی اطلاعات کے مطابق لیک ہوا ہے، اور کچھ چیزیں ان کی بھی سوشل میڈیا کے اوپر مختلف ویب سائٹس کے اوپر 500 روپے میں جا کر بک رہی ہیں. اسپیشل ٹیم محسن نقوی صاحب نے بنا دی ہے، اور ایک اسپیشل ٹیم ہے جو کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے انڈر کام کرے گی، اور 2 ویکس کے اندر وہ جناب سبمٹ کرے گی تمام تر فائنڈنگز. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی سسپیکٹ کر رہی ہے کہ انوالومنٹ بائی دا پولیس آفیسرز ان دا بلوچستان، پنجاب اینڈ سندھ. According to the PTI findings, around 72 officers may have leaked and sold SIM data, earning between 2.5 lakh to 2.5 lakh daily. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً اطلاعات کے مطابق یا جو سسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 72 پولیس آفیسرز یا اداروں کی شخصیات اس کے اندر شامل ہیں، جو کہ روزانہ کی بنیاد پر 2.5 لاکھ روپے سے زیادہ پیسے انہوں نے کمائے ہیں. اور یہ 180 ملین لوگوں کا ناظرین یہ ڈیٹا لیک ہو گیا ہے جو کہ اویلیبل ہے. Google data breach compromised over 180 million credentials, users name, emails and the password from the platforms like Google, Facebook, Microsoft, Instagram, Snapchat, government portals and the banking, healthcare services. It's a big breach. It's a very very big breach. یہ سارا ڈیٹا ناظرین آپ کی ساری خفیہ معلومات، آپ کے پاسورڈز، آپ کے فیس بک کے پاسورڈز، آپ کی کمیونیکیشن، آپ کی ٹریول ہسٹری، آپ کی لوکیشن، آپ کی لائیو لوکیشن، وہ سب کچھ لیک ہو گیا ہے. تو یعنی کہ گورنمنٹ آفیشلز اس کے اندر شامل ہیں، اس کے اندر سرکاری لوگ شامل ہیں، اس کے اندر اور ناظرین بڑے بڑے لوگ شامل ہیں، وہ سب اس کے اندر انکلوڈڈ ہیں کہ یہ جو بریچ ہوا ہے یہ سائبر اٹیک ہے، یہ خوفناک ہے. اب ناظرین جو نیشنل سیکیورٹی ہے اس کے ڈائنامکس بدل گئے ہیں، سوورینٹی کے ڈائنامکس بدل گئے ہیں. اب سوورینٹی کے اندر آپ کی سائبر سیکیورٹی بھی آتی ہے، اب آپ کی نیشنل سیکیورٹی کے اندر سائبر سیکیورٹی آتی ہے، لہذا آپ نے سائبر سیکیورٹی کو یقینی بنانا ہے. لیکن ہمارا ڈیٹا ناظرین ہر دوسرے سال ایسے لیک ہو رہا ہے جیسے مکھن میں سے بال نکالتے ہیں. ہمارے ملک کے اندر اپنی فلمیں لیک ہو جاتی ہیں، بڑے بڑے ایون پرائم منسٹر ہاؤس، عمران خان جب پرائم منسٹر ہاؤس میں تھے، پرائم منسٹر ہاؤس بگ تھا، وہاں سے ڈیٹا لیک ہو گیا تھا. کوئی گیسٹ ہاؤس سیف نہیں ہے، کوئی ہوٹل یہاں پر سیف نہیں ہے، کوئی آپ کی پرسنل کمیونیکیشن یہاں پر سیف نہیں ہے، اور ڈیٹا دھڑا دھڑ ناظرین لیک ہوئے جا رہے ہیں، اور مزید لیک ہر طرف پڑی ہوئی ہے. علیمہ خان صاحبہ ناظرین ان کے حوالے سے ایک ایف آئی آر سامنے آئی ہے، اور اس ایف آئی آر میں شرمناک ہے نا، شیمفل، یعنی اس کے اوپر میں اب کیا کہوں. دیکھیں جو طیب بلوچ صاحب کے ساتھ ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، بہت زیادہ غلط ہوا. تحریک انصاف کے لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے تھی، لیکن اس کے باوجود ناظرین آپ صرف میں ایف آئی آر آپ کے سامنے پڑھ کر رکھ دیتا ہوں. آپ نے کل ویڈیوز دیکھی ہیں کہ طیب بلوچ کے ساتھ کیا ہوا، لیکن ایف آئی آر کے اندر ناظرین جھوٹ لکھا جا رہا ہے.
کیا کوئی ہے واقعتاً کوئی سینٹرل اتھارٹی اس ملک کے اندر, کوئی عدالت, کوئی پولیس والا, کوئی جج, کوئی ایک بندہ سین مائنڈ جو یار اس کی کراس ایگزامینیشن کرے اور یہ بتائے کہ بھائی ویڈیوز ہمارے سامنے اے ٹو زی موجود ہے, آپ نے بدتمیزی کی ہے, آپ نے ایسی گفتگو کی ہے, لیکن جو ایف آئی آر اس میں کہہ رہا ہے کہ جناب کہ میں وہاں پر بیٹھا ہوا تھا تو میڈیا کے ساتھ گفتگو شروع ہوئی تو اسی دوران نعیم پنجھودا نامی شخص نے للکار ماری کہ علیمہ خان سے جائیدادوں سے متعلق سوال کرنے کا مزہ چکھو. اب کدھر نعیم اظہر پنجھودا نے یہ سوال کیا ہے, کدھر اس نے للکار ماری ہے کہ اسے مزہ چکھو. پھر وہ کہتے ہیں کہ مزہ چکھا اور اس کے بعد تحریک انصاف کے کارکنوں نے مجھے جکڑ لیا اور دیگر وہ کہتے ہیں کہ دیگر جن کے نام دیتے بعد میں جن کے نام پتے بعد میں پڑتال کی جائے گی, وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 35 سے 40 نامعلوم افراد بھی اس کے اندر شامل تھے اور سامنے آنے پر شناخت کر سکوں گا, نے مجھے مل کر مارا پیٹا ہے اور اسی دوران انہوں نے کسی نامعلوم شخص نے مجھ سے میرا موبائل فون چھین لیا اور میرا مائک بھی توڑ دیا. موقع پر موجود میڈیا کے نمائندے ایجاد احمد اور مختلف لوگوں کے نام لکھیں گے اور اس کے اندر علیمہ خان بھی شامل ہے, نعیم پنجھودا بھی شامل ہے. علیمہ خان صاحبہ رکواتی رہی, بلکہ اس کے امیجیٹ یعنی چند سیکنڈ بعد علیمہ خان صاحبہ نے کہا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اس سے بھی زیادہ ناظرین بڑی ایک دلچسپ یا حیران کن بات یہ ہے کہ جو نیشنل پریس کلب اسلام آباد ہے وہاں پر پی ایف یو جے کی جانب سے احتجاج کی کال دے دی گئی ہے کہ جناب ہم طیب بلوچ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہم احتجاج کریں گے. اندازہ لگائیں اس ملک کے اندر ناظرین صافی ملیا میٹ کر دی گئی. نہیں ہوا تو احتجاج نہیں ہوا, نہیں ہوا تو کوئی بولا نہیں, صافت نہیں ہے ناظرین. بہرحال ایک ٹول ہے لوگوں کو بلیک میل کرنے کا, ایک ٹول ہے بازو مروڑنے کا, اور یہ بڑی بدقسمتی ہے ہمارے ملک کے اندر. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.